अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गुलकारियाँ और मैं हूँ AR गुल। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे इस चैनल से आपको शोबिज़ और अदब से जुड़ी शख्सियात के हवाले से मालूमात, उनके इंटरव्यूज़, सरगर्मियाँ, आने वाली फ़िल्मों का अहवाल, अदब व सकाफ़त से जुड़ी ख़बरें और वो सब कुछ जो दुनियाए अदब व सकाफ़त में मौजूद है, वो हम इस चैनल के ज़रिए आप तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं। आज की तारीख में हम आपको दुनियाए अदब के एक बड़े नामवर शायर के हवाले से मालूमात और उनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ गुफ्तगू दिखाएंगे। सबसे पहले मैं उस शायर का नाम लेना पसंद करता, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि मैं आपको उनका एक कुछ अशआर सुनाऊँ, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि आज हम कितनी बड़ी शख्सियत के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं। हाँ, मैंने तुझे चाहा, इनकार नहीं मुझको। हाँ, मैंने चाहा, इनकार नहीं मुझको। ये जुर्म तो साबित है, क्या इसकी सफाई दूँ? हमारे घर की दीवारों पर नासिर उदासी बाल खोले सो रही है। याद करता है रोज़ व शब कोई, याद करता है रोज़ व शब कोई, हमसे रूठा है बेसबब कोई। और इसके अलावा एक शेर और आपको सुनाऊँ। आओ चुप की ज़बां में नासिर, इतनी बातें करें कि थक जाएं। आओ चुप की ज़ुबां में नासिर, इतनी बातें करें कि थक जाएं। नाज़रीन, आपको अंदाज़ा हो गया कि आज हम किस अजीम शख्सियत की बात कर रहे हैं। जी, आज हम दुनियाए अदब के एक नामवर शायर नासिर काज़मी की बात करेंगे, जिन्हें दुनिया से गुजरे हुए तो निस्फ सदी से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, लेकिन उनकी यादें, उनका कलाम, उनकी शायरी, उनकी गज़लें, उनके नग़मात अभी तक पढ़ने और सुनने वालों के ज़हन में महफूज है। नासिर रज़ा काज़मी। जी, नासिर रज़ा काज़मी 8 दिसंबर 1925 को भारत के शहर अम्बाला में पैदा हुए थे और 2 मार्च 1972 को वो इधर पाकिस्तान में लाहौर में इंतकाल कर गए थे। इस हवाले से अगर उनकी हम उम्र का तयन करें तो कम व बेश आज उनको दुनिया से गुजरे हुए 53 ईयर्स का अरसा गुजर चुका है, या यूं कह लें कि आज उनकी 54वीं बरसी 2 मार्च को मनाई जा रही है। उनके वालिद सुल्तान रज़ा काज़मी रॉयल इंडियन में सूबेदार मेजर थे, और होना तो ये चाहिए था कि नासिर रज़ा काज़मी भी अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए फ़ौज में जाते, लेकिन उन्होंने अपने लिए अदब की दुनिया का इंतखाब किया, बल्कि वो सहाफ़ी भी थे। उन्होंने अगर मैं ज़िक्र करूँ उनकी अमली ज़िंदगी का, तो उन्होंने बतौर एडिटर एक महानामा था औराक के नो, उससे अपने अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया और फिर उसके बाद महानामा हमायूं में चीफ एडिटर भी रहे। चूँकि उनका उठना बैठना, उनकी सोबत बड़े लोगों में थी, नामवर अदीबों और शायरों के साथ उनका उठना बैठना था, यही वजह है कि उन्होंने अपने लिए इसी शोबे का इंतखाब किया। उनका पहला शेरी मजमुआ बरगे ने जो है वो भी उसी दौरान, जब वो हमायूं में चीफ एडिटर थे, उस दौरान मंजर आम पर आया। इसके अलावा उन्होंने एक सरकारी इदारा था, महकमा देहात सुधार, उसमें कुछ अर्सा मुलाजमत भी की, लेकिन चूँकि वो उनके मिजाज के खिलाफ थी, लिहाजा वो उन्होंने उसको छोड़ दिया और फिर वो रेडियो पाकिस्तान से वाबस्ता हो गए। नासिर काज़मी का शुमार सफ़े अव्वल के शोरा कराम में किया जाता है। अगर मैं नामवर शोरा कराम का नाम लूँ तो जिनमें गालिब, फैज़ अहमद फैज़, अहमद नदीम कासमी, हबीब जालिब, कतील शिफाई, मुनीर नियाज़ी, मोहसिन नकवी,
اس طرح کے جتنے بھی نامور شعراء کرام تھے، امجد اسلام امجد اور باقی مسرور انور اور دیگر شعراء کرام، لیکن ناصر کاظمی جو تھے ان کا شمار صف اول کے، بلکہ اساتذہ ان کو کہا جائے ان میں کیا جاتا ہے۔ انہوں نے بالکل منفرد انداز کی شاعری کی۔ اگر آپ ان کی شاعری کا بغور مطالعہ کریں تو اس میں رومانوی رنگ اور جذبات کا اظہار یوں کہہ لیجیے۔ ناصر کیا کہتا پھرتا ہے، کچھ نہ سنو تو بہتر، دیوانہ ہے دیوانے کے، منہ نہ لگو تو بہتر۔ ناصر کاظمی کی شاعری میں ہجر کے لمحات، رومانوی جذبوں کی عکاسی بھرپور انداز میں کی گئی۔ جس طرح پروین شاکر صاحبہ کی جو شاعری ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں آپ کو عورت کے جذبات، اس کے حوالے سے جو بھی ان کے احساسات خواتین کے تھے اس کی ترجمانی کی گئی ہے۔ سیم اسی طرح ناصر کاظمی کے کلام میں ہجر کے لمحات کا تصور بڑے اچھے انداز میں بیان کیا گیا ہے، اور رومانوی جو جذبے ہوتے ہیں، رومانس کے، پیار کے جذبات، اس کی بھی بھرپور عکاسی کی گئی ہے۔ ناصر کاظمی کے اگر میں دیگر مجموعہ کلام کی بات کروں جو ان کے دیگر شاعری منظر عام پر آئی، اس میں دیوان، پہلی بارش، ہجر کی رات کا ستارہ، نشاط خواب، اور ایک ان کا منظوم ڈرامہ تھا سر کی چھایا، یہ، اور پھر ان کی وفات کے بعد شائع ہونے والا ان کا مجموعہ کلام خشک چشمہ کے کنارے، یہ وہ شاعری تھی جو ناصر کاظمی نے کی۔ اور اس کے علاوہ میر تقی میر کا جو دبستان تھا اس کو بھی انتہا تک پہنچانے میں ناصر کاظمی نے بھرپور کردار ادا کیا۔ ناصر کاظمی کی وجہ سے لاہور میں واقع پاک ٹی ہاؤس جو اب بھی مال روڈ پر ہے، اس کی جو رونقیں تھیں وہ بڑی آباد تھیں، وہاں گہما گہمی کا عالم ہوتا تھا، مشاعرے، شاعروں کا آنا جانا، ملنا ملانا اور تقریبات دیگر۔ غرض یہ کہ ناصر کاظمی اس حوالے سے کافی متحرک شاعر تھے۔ اب اگر میں ناصر کاظمی صاحب کی مشہور غزلیں جو ہمارے نامور گلوکاروں نے گائی اور ان کی غزلوں کی وجہ سے ان کی شہرت میں مزید اضافہ ہوا، سب سے پہلے تو گلوکار خلیل احمد کی آواز میں ان کا جو کلام تھا، نئے کپڑے پہن کر جاؤں کہاں اور بال بناؤں کس کے لیے، یہ بڑا مقبول عام کلام ہے جو ناصر کاظمی نے لکھا۔ اور پھر اگر میں ملکہ ترنم نور جہاں کی بات کروں تو ان کی آواز میں دل دھڑکنے کا سبب یاد آیا، وہ تیری یاد تھی اب یاد آیا، یہ، اور پھر ان کا ہی دوسرا کلام نیت شوق بھر نہ جائے کہیں، تو بھی دل سے اتر نہ جائے کہیں، یہ بھی ملکہ ترنم نور جہاں کی آواز میں اس شاعری کو چار چاند لگ گئے۔ پھر استاد غلام علی خان کی آواز میں دل میں ایک لہر سی اٹھی ہے ابھی، کوئی تازہ ہوا چلی ہے ابھی، یہ بھی کمال کی ان کی شاعری تھی۔ اسی طرح ناصر کاظمی کا جو کلام جو ہم بات کر رہے ہیں، نامور گلوکار نصرت فتح علی خان کی آواز میں ان کا کلام غم ہے یا خوشی ہے تو میری زندگی ہے تو، واہ جی واہ، کیا کمال کا یہ کلام ہے۔ پھر گلوکار پرویز مہدی کی آواز میں گئے دنوں کا سراغ لے کر کدھر سے آیا کدھر گیا وہ، یہ بھی ان کا ایک بہترین کلام۔ غرض یہ کہ انہوں نے بہت ساری شاعری کی، بہت ساری کتابیں، بہت ساری غزلیں لکھی جو آپ تک پہنچائی گئی ہیں، اور ناصر کاظمی جیسے شعراء واقعی صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ جیسے میں نے بتایا کہ ناصر کاظمی کو اس دنیا سے گزرے ایک نصف صدی سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، لیکن ان کی یادیں، ان کی باتیں آج بھی تازہ ہیں۔
यूं लगता है जैसे ये कल ही की बात हो। تو ناصر کاظمی کا جاتے جاتے میں ایک شعر سنا دوں۔ جیسا میں نے پہلے بتایا کہ وہ 2 مارچ 1972 کو اس دنیا سے رخصت ہو گئے تھے، اسی حوالے سے ان کا لکھا ہوا یہ شعر ہے: یہ حقیقت ہے کہ احباب کو ہم، یہ حقیقت ہے کہ احباب کو ہم یاد ہی کب تھے جو اب یاد نہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ احباب کو ہم یاد ہی کب تھے جو اب یاد نہیں۔ تو آج ہم نے گلکاریہ چینل میں ان کی برسی کے موقع پر ناصر کاظمی کو ٹریبیوٹ پیش کیا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ناظرین، جاتے جاتے میں اکثر آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اب ہمارا چینل بہت سارے لوگ اس پہ کمنٹس تو کرتے ہیں، لیکن اب بھی ایسے لوگ ہیں جو صرف چینل ہمارا دیکھ لیتے ہیں، اس کو سبسکرائب نہیں کرتے، لائک نہیں کرتے، کمنٹس نہیں کرتے۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کو ہمارے پروگرامز اچھے لگ رہے ہوں تو اسے پلیز سبسکرائب بھی کریں، لائک کریں، کمنٹس بھی کریں، اور ہمیں اپنی یادوں میں یاد رکھیں۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ نگہبان۔ آرزو